बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह तुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी निकाह आसान तहरीक की वसादत से बेशुमार रिश्ते बहुत अच्छे, बहुत जल्दी अल्लाह के फजल करम से हो चुके हैं। इस बच्चे ने शादी की माशाल्लाह, इस बच्चे की माशाल्लाह बच्ची भी पैदा हो गई, बहुत प्यारी सी। क्या नाम रखा है जी? ईमान फातिमा। ईमान फातिमा, बहुत प्यारा नाम। अल्लाह ताला उसको बहुत ईमान वाली और हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के अकीदत में आपने उन जैसा नाम रखा। अल्लाह पाक उनको जन्नत की औरतों का सरदार बनाया है, उनके झंडे तले जन्नत में जाने वाली और बल्कि अपने साथ बहुत सारी इंसानियत को जन्नत में ले जाने वाली अल्लाह पाक आपकी बेटी को बनाए। आपने बहुत अच्छा किया, शादी जल्दी की। शादी जल्दी करना कैसा लगा आपको? शादी जल्दी करना बहुत बेहतर है। बहुत बेहतर है, थोड़ा बेहतर है या बहुत बेहतर? बहुत ज़्यादा बेहतर है। अच्छा, शादी के बगैर जो दोस्ती हैं, जैसे शेख रशीद कहता है शादी की ज़रूरत ही नहीं। नहीं, वो बेकार सी बात है, बेवकूफ़ों वाली बात है, ऐसी अच्छा, तो शादी होनी चाहिए, शादी होनी चाहिए और जल्दी होनी चाहिए। वक्त से पहले जो लोगों ने वक्त बनाया हुआ 20-25 साल, वो नहीं है। जल्दी शादी होनी चाहिए। मैं तो कहता हूँ 18 साल के कानून को भी तब्दील होना चाहिए। तब्दील होना चाहिए। अच्छा, यानी दौर में तब्दील होना चाहिए। तब्दील होना चाहिए हालात। यानी जब 14 साल की लड़की कराची से भाग के लाहौर आके शादी कर रही है और 15 साल की बच्ची अपने उसके साथ मिलकर बाप को कत्ल कर रही है, इस किस्म के बेशुमार वाक़यात जो सामने आ रहे हैं। और मखलूत तालीमी इदारों में बच्चियों को जब शादी का शदीद तकाजा हो, मैट्रिक के बाद उनको है जी कॉलेज में, यूनिवर्सिटियों में भेजते हैं, मखलूत यानी मिलजुल के वो पढ़ते हैं बच्चियाँ, तो उसमें क्या होता है? उसमें बेहयाई और जना के काम ज़्यादा होते हैं। बहुत। आप जिस अकेडमी वगैरह में पढ़ रहे थे उसमें हो रहा था? जी, ऐसे ही है। तो आपने फिर क्या किया? हिम्मत करके निकाह। तो आप अच्छे रहे या वो अच्छे रह गए जो हर रोज़ रंग बिरंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने दी तौफीक, निकाह किया। अल्हम्दुलिल्लाह, निकाह किए। अगरचे आपको थोड़ी सी मुश्किल आई, लेकिन अब आसानी हुई। जी, बरकत नज़र आई, खैरें नज़र आई, रहमतें नज़र आई। आपका कौम के नौजवानों को क्या मशवरा है कि शादी क्या करनी चाहिए? अगर उन्हें हो जाए मसलन फील हो के निकाह हो जाना चाहिए हमारा, तो उन्हें अपने माँ बाप से ज़रूर कहना चाहिए निकाह के। लेकिन उसमें अगर माँ बाप ना माने तो फिर क्या करना चाहिए? फिर अल्लाह से दुआ, अल्लाह माँ बाप के दिल में डाल दे। अच्छा, हुकूमत ने जो 18 साल की पाबंदी लगा रखी है, उसमें क्या करना चाहिए? उसमें वो बेफजूल ही पाबंदी है। अगर आप उन्हें समझ नहीं है ये जो नई इस वक्त मैं समझ गया हूँ आपकी बात, आप क्या फरमाना चाह रहे हैं प्यारे भाई। इस वक्त जो पूरे पाकिस्तान में सैलाब आया और करोड़ों लोग घर से बेघर दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। देखिए, अल्लाह ताला तो जालिम नहीं है, नाउज़ु बिल्लाह, है जी। वमा रब्बुका बिग़ल्लामिल लिल अबीद। अल्लाह फरमा रहे हैं अल्लाह अपने बंदों पे जुल्म करने वाला बिल्कुल नहीं। इन्नल्लाह ला यज़लिमु मिस्क़ाल ज़र्रा। अल्लाह ताला तो ज़र्रा बराबर जुल्म करने वाला नहीं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं हदीस कुदसी है, या इबादी इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अला नफ्सी, है जी, ए मेरे बंदो, मैंने अपने ऊपर जुल्म को हराम करार दे दिया। फला तज़ालमू, लिहाजा एक दूसरे पर जुल्म मत करो। तो अल्लाह ताला ने, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ताला ने जुल्म को हराम करार दे दिया, लिहाजा जुल्म तो अल्लाह ने नहीं किया। वमा ज़लमनाहुम वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। अल्लाह फरमा रहे हैं कि हमने इन बंदों पर जुल्म नहीं किया, इन बदबख्तों ने अपने ऊपर खुद अपनी जानों पर जुल्म कर रखा है। तो हकीकतन अल्लाह ने जो कुरान में फरमाया, इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअल फ़ाहिशतु फ़िल्लज़ीना आमनू, वो लोग जो ईमान वालों में बेहयाई फैलाना चाहते हैं, लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरा, उनके लिए दुनिया में भी और आखिरत में भी दर्दनाक अज़ाब है। तो दुनिया आखिरत में दर्दनाक अज़ाब किन के लिए? जो ईमान वालों में बेहयाई फैलाना चाहते हैं। तो ईमान वालों में बेहयाई कौन कौन फैलाना चाहते हैं? जो लोग शादी को मुश्किल महंगा बनाते हैं, रस्म व रिवाज में झगड़ते जा रहे हैं, हिंदुओं की रस्में भी ले रहे हैं, यहूदियों की रस्में भी ले रहे हैं, ईसाइयों की रस्में भी ले रहे हैं, और रस्म व रिवाज में झगड़ के शादी को मुश्किल, महंगा और मुसीबत बना दिया है। अल्लाह की कसम, कुरान की इस आयत की रूह से वो बेहयाई को ईमान वालों में फैलाना चाहते हैं, और उनके लिए अल्लाह के तरफ से दुनिया और आखिरत में दर्दनाक अज़ाब की धमकी है। लहुम अज़ाबुन अलीमुन फ़िद दुनिया वल आखिरा। इस वक्त कोरोना का अज़ाब आया, ये भी छोटा अज़ाब, और फिर महंगाई का अज़ाब, ये छोटा अज़ाब, फिर उसके बाद सैलाब का अज़ाब, और सैलाब के ज़रिए करोड़ों लोगों के घर उजड़ने का और उनकी फसलों के तबाह होने का और उनके कितने लोगों के बह जाने का और उनके माल मवेशी बह जाने का, ये नुकसान, छोटा नुकसान, ये छोटा अज़ाब। इससे बड़ा अज़ाब भी आ सकता है अगर तौबा न की, अगर रुजू इल्लल्लाह न किया। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबरी लअल्लहुम यरजिऊन। हम बड़े बड़े अज़ाबों से पहले दुनिया में छोटे छोटे अज़ाब तुम्हें ज़रूर चखाएंगे ताकि तुम रुजू करो। तो अल्लाह ताला की तरफ से ये छोटे अज़ाब, फिर उससे बड़ा रुजू नहीं करेंगे, फिर उससे बड़ा अज़ाब, फिर रुजू नहीं करेंगे, फिर उससे बड़ा अज़ाब।
اور اللہ کی قسم اگر رجوع نہ کیا تو اس سے کروڑوں اربوں خربوں گنا بڑا عذاب آخرت میں مل سکتا ہے اگر رجوع نہ کیا۔ آج موقع ہے، ہاتھ سے نہ جائے ورنہ پچھتائے اور پچھتاوا کام نہ آئے۔ پچھتاتے ہوئے یہ جو بدبخت بے وقوف لوگ اللہ تعالیٰ کے حکموں کے خلاف قوانین بناتے ہیں، اللہ کے حکموں کے خلاف اپنے خاندانوں کو رسم و رواج میں جکڑتے ہیں۔ بوڑھی دادی اماں وہ کہتی ہے کہ اس رسم کے مطابق شادی ہوگی، اور بے وقوف دادی تیری قبر میں لٹکے ٹانگیں لٹکی ہیں، تو مرنے کے قریب ہے، تو اب ان رسم و رواج سے توبہ کر، ہے جی، اللہ اللہ کر۔ ایک عورت اللہ کی نیک بندی، اس کی شادی ہونے لگی بیٹی کی، ایک ہی بیٹی تھی، اس کی عورتوں نے، بے وقوف عورتوں نے، جاہل اور خبیث عورتوں نے سمجھایا کہ تو اپنی شادی، بیٹی کی شادی ہے جی رسم و رواج کے مطابق کر، دنیا کے جیسے انڈین فلموں میں دیکھتی ہے اس کے مطابق شادی کر۔ اس نے کہا نہیں میری ایک ہی بیٹی ہے، انہوں نے کہا تیری ایک ہی بیٹی ہے اس لیے ساری رسمیں پوری کر۔ اس نے کہا میں اسی لیے کہہ رہا ہوں میری ایک ہی بیٹی ہے اس لیے ساری رسمیں چھوڑ کے سنت کے مطابق کرنی۔ جو ان بے وقوفوں نے دلیل دی اس نے وہی دلیل دی، اس نے کہا ایک ہی تو بیٹی ہے اسی میں نے ساری سنتیں زندہ کرنی۔ تو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، ساری قوم برادری کے بڑوں کو آج توبہ کریں، ابھی توبہ کریں، آج موقع ہے، ہاتھ سے نہ جائے ورنہ پچھتائے، پچھتاوا کام نہ آئے۔ انسان اللہ کا نافرمان، ان بدبخت، ان بے وقوفی جہالت والی رسم و رواج میں جکڑا ہوا انسان جب آخرت میں اس کو اللہ تعالیٰ عذاب دکھائیں گے قیامت کے دن میں، 50,000 سال کے دن میں، جب اللہ کے عرش کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو عذاب کے کوڑے برسنے شروع ہوں گے، اللہ کی قسم یہ سراب والے عذاب اور یہ رنگ برنگے عذاب یہ کچھ بھی نہیں ہے، اس سے کروڑوں گنا بڑا عذاب ہوگا، اتنا خطرناک عذاب ہوگا، حسرت کے مارے انگلی چبائے گا، انگلی چباتے چباتے دوسری چوتھی پانچوں انگلیاں چبا کر ہاتھ چباتے کوہنی تک ہاتھ چبا جائے گا، کھا جائے گا، آنسوؤں سے روئے گا، آنسو ختم، خون کے آنسو روئے گا، ان کے آنسوؤں میں کشتیاں چل جائیں، لیکن اس کا حسرت، اس کا رونا دھونا کوئی کام نہیں آئے گا۔ پھر اس کے بعد اس کو اللہ جہنم کی آگ میں سزا دیں گے جو ابھی توبہ نہیں کریں گے۔ تو اس لیے یہ کوئی مذاق کی بات نہیں ہے، حقیقت کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَكْبَرُ، اللہ کا عذاب بہت بڑا ہے، اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ، اللہ کی پکڑ بہت بڑی سخت ہے۔ اس بے حیائی کے گناہ پر اللہ کی طرف سے بڑی بڑی دھمکیاں ہیں، ان دھمکیوں کی وجہ سے اللہ سے ڈرتے ہوئے ہم سب توبہ کرتے ہیں، ہم سب رجوع اللہ کرتے ہیں۔ ہماری نکاح آسان تحریک میں چاروں نقطے اگر اس پہ عمل کر لیں تو نکاح آسان، گناہ مشکل مہنگے ختم ہو جائیں، اور اللہ کی طرف سے عذاب کے جو کوڑے برس رہے ہیں یہ سب عذاب کے کوڑے ختم ہو جائیں، اللہ کی طرف سے رحمتیں برکتیں آئیں۔ لڑکا لڑکی بغیر نکاح کے ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی دونوں پر لعنت برستی صرف دیکھنے پر، اور دیکھنے کے بعد آگے جو بےہودہ کاروائیاں کرتے ہیں اس پر اللہ کا غصہ، غضب اور قہر برستا ہے۔ اور میاں بیوی جب نکاح کر لیں، یہی لڑکا لڑکی نکاح کر لیں، یہ آپس میں ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی دونوں پر رحمت برستی ہے، اور اللہ ان دونوں کو محبت بھری نظروں سے دیکھتے ہیں۔ اور یہ دونوں اس وقت میاں بیوی جب اللہ تعالیٰ کی حدیث کے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان عالی شان کے مطابق یہ آپس میں ایک دوسرے کو محبت سے دیکھ رہے ہیں، میاں بیوی بن کر، اللہ تعالیٰ کی ان پر محبت بھری نظریں پڑ رہی، اور اس کے بعد یہ اس دوران دعا کریں تو انشاءاللہ یہ دعا بھی قبول ہوگی۔ یہ دعا کے قبول ہونے کا بہترین نسخہ ہے اپنی بیوی کو جا کے بتانا اور اسے کہنا ذرا محبت سے دیکھ، ایسے نہیں، ذرا محبت سے دیکھ، اس کو پھر محبت سے دکھا کے، اور آپ بھی محبت سے دیکھیے اسے۔ بیوی کو محبت کرنا ثواب ہے جی، اور ادھر ادھر محبت کی سوچنا بھی گناہ ہے، اور اگر کہیں ہو جائے محبت تو فوراً نکاح کر لیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہیں محبت ہو جائے اس کا علاج نکاح کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ ہماری اس ویڈیو کو شیئر کر کے نکاح کو آسان کرنے کی اس تحریک میں آپ بھی شامل ہو جائیں۔ ہماری نکاح آسان تحریک کا 4 نکاتی فارمولہ سن لیجئے اور اس کو عمل بھی لائیے اور اس کو پھیلائیے۔ بچوں کی شادیاں جلدی کرنا، نمبر 2 رسم و رواج سے پاک کرنا، نمبر 3 عمر کے ہر حصے میں شادی کے ساتھ رہنا، عمر کے کسی بھی حصے میں نہ کوئی مرد بغیر نکاح کے رہے نہ کوئی عورت بغیر نکاح کے رہے۔ اللہ کی قسم یہ اللہ رسول کی چاہت کی باتیں بتا رہا ہوں۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ شادی ایک نہیں، ہر مرد 2 3 4 شادیاں کرنے کی کوشش کرے۔ قرب قیامت میں عورتوں کی کثرت کا حدیث و پاک میں باقاعدہ پیشین گوئی آئی تھی اور وہ پوری ہو رہی ہے۔ ہمارے ادھر چوک کا ایک دکاندار کہنے لگا اگر آپ کہیں تو اس چوک سے رات کو میں آپ کو عورتوں کا لڑکیوں کا ٹرک بھر کے دے سکتا ہوں، اتنی لڑکیاں رات کو باہر نکلتی ہیں، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ تو اس لیے ان ساری بے سہارا عورتیں، مطلقہ عورتیں، بیوہ عورتیں ہیں جی، در در ٹھوکریں کھانے والی عورتیں، ان کا سہارا بننے کی سارے مرد حضرات نیت فرمائیں۔ اس کے لیے جو پہلی بیوی جو بن چکی ہیں، جن کی شادیاں ماشاءاللہ ہو چکی ہیں، تو حدیث پاک میں تو جو اپنے لیے پسند کرو، اپنے بھائیوں کے لیے پسند کرو۔ جو خواتین اپنے لیے پسند کرتی ہیں شادی شدہ رہنا اور
اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شادی کے ساتھ شادی کے فضائل و برکات حاصل کرنا، اپنی دیگر بہنوں کے لیے بھی یہ چیز پسند کریں اور ان کو بھی اپنے شوہر کے نکاح میں دوسری تیسری چوتھی بہن کو لائیں، اور انشاءاللہ جو آپ کے مقدر کا، آپ کے بچوں کے مقدر کا ایک ایک دانہ قطرہ اللہ کی قسم مل کے رہے گا، بلکہ مزید جتنے آئیں گے اتنے زیادہ برکت آ جائے گی۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔